अस्सलामुअलैकुम। लो जी दोस्तों, रोज़ा खुल के अफ्तारी वगैरह हो गई है। और अब जनाब अली इस वक्त रूयत हलाल कमेटी बैठ गई है। हाँ जी, बैठ गई है रूयत हलाल कमेटी, और उन्होंने फ़ैसला करना है कि जनाब कल रोज़ा है या ईद है। ये फ़ैसला करना है। सऊदी अरब में तो कल ईद है, और अभी मैं टीवी पे वो देख रहा था, उन्होंने कहा जी मलेशिया में भी कल रोज़ा है, बांग्लादेश में भी कल रोज़ा है। और अब देखें हमारी कमेटी क्या करती है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरे पाकिस्तान में बादल आए हुए हैं, और कोई आँख से या दूरबीन से कोई चांद नज़र आने वाली कोई तवक्को ही नहीं है कि कोई चीज़ नज़र आएगी। ठीक है, उम्मीद ही नहीं है कोई। तो ये आप समझ लें। वैसे वो जो जंतरी एक आजकल मशहूर हुई हुई है ना, उन्होंने कहा जी उसने पिछले 17 साल से 15 साल से जंतरी के ऊपर हू बहू वही आ रहा है। उसमें तो कल की ईद लिखी हुई है, जुमे वाली। अब देखना ये है, एक दो बंदों से मैंने बात की है तो उन्होंने कहा यार ये जुमे की ईद तो हमारी हुकूमत वैसे भी वहमी हुकूमत होती है, आपको पता है, जिसकी भी हो। तो वो हमारा ऐसे गलतुलाम है जी कि 2 जुमे हो जाएंगे, एक ईद का एक जुमे का, तो वो हुकूमत पे भारी होता है। ये वो सारी सियासत भी बीच में आ जाती है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि आप ईद जो है ना वो सऊदी अरब के साथ मनाएं, रोज़ा भी सऊदी अरब के साथ रखें। अच्छा, हज तो हम उनके साथ रखते हैं। हज का तो अलहदा हम ये ड्रामा नहीं करते कि थे जी हाले चांद नहीं चढ़िया। ठीक है ना, हज का यही चांद है ना। हज तो हम उन्हीं दिनों में करते हैं जो वहाँ पे करते हैं। तो हमारे भी इधर ही हज के जो है ना वो ईद हम उनके साथ ही मना रहे होते हैं। ये पता है ना आपको सारा। बहरहाल देखें अब ऊँट किस करवट बैठता है। और 29 के लिए भी लोग तैयार होते हैं, 30 के लिए भी तैयार होते हैं, लेकिन आज चांद देखने को कोई आसार नहीं है, बादल इतने हैं। ठीक है, आए जी अगली खबरों की तरफ। अगली खबर ये है सर जी कि बहुत बड़े इस वक्त आग लगी हुई है तेल को हर जगह। ये आग दोनों तरह की कह रहा हूँ। तेल को आग लग गई है कीमत के हिसाब से भी, $120 तक पहुंच गया है ये। और ईरान ने कहा था कि ये $200 तक जाएगा। ठीक है, ये हुआ है। और दूसरा ये सचमुच की आग लग गई है कि इसराइल ने जनाब ये पहले भी आपको पता है फ्रॉड के ज़रिए उसने सऊदी अरब पे हमला किया था और दूसरे मुल्कों के ऊपर हमला किया था। तो धोखे से आपको पता है ये पहले भी सऊदी अरब पे और तुर्की के ऊपर ये जो हमले हुए थे उसमें से पता चला था कि आधे हमले जो है वो इसराइल ने किए हैं। सर जी इसराइल ने पूरा प्रोग्राम बना लिया है कि मिडल ईस्ट को भी तबाह करना है। और अब पता है क्या ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है कि इस वक्त कतर में, कुवैत में, दुबई में, सऊदी अरब में सारे जो डिपो हैं रिफाइनरी के उनको आग लग गई है। और वो लगी हुई है, कहीं पे बुझा ली गई है, कहीं पे लगी हुई है। अब सऊदी अरब ने कहा है कि जनाब हम इसका जवाब देंगे। कतर ने कहा है कि हम इसका अब जवाब देंगे। ठीक है, तो ईरान कहता है कि जनाब मेरे इन्होंने ज़खायर तबाह किए हैं, आपके उड़ उड़ के आ रहे हैं। और जो इन्होंने वो एक खुसरा किस्म की करारदाद पास की है इस्लामी मुल्कों ने कि जनाब हम ईरान की मजम्मत करते हैं कि वो इस्लामी मुल्कों के ऊपर हमले क्यों कर रहे हैं, और लबनान में हम इसराइल की मजम्मत करते हैं कि वो लबनान पे क्यों हमले कर रहे हैं। बताएं, ये खुसरा नहीं है तो और क्या है जी? ये क्या है? क्योंकि लबनान में सिर्फ इसराइल ने हमले किए हैं इसलिए वहाँ इसराइल की मजम्मत हो गई है, लेकिन इधर अमेरिका साहब बहादुर की मजम्मत नहीं हुई। अफसोस है वैसे बिल्कुल। अमेरिका इस करारदाद में ये होना चाहिए था कि जनाब जो अमेरिकी अड्डे दिए गए हैं वो अमेरिका अब तुम वापस लो, यहाँ से निकलो, फिर आप मजम्मत करते ईरान की तो पूरी दुनिया आपके साथ है। लेकिन सर जी इंडियन चैनल पता है क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ये जो इस्लामी वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस हुई है ना,
اس میں اب یہ طے ہوا ہے کہ سارے یہ 14 اسلامی ملک بشمول پاکستان، سر یہ انڈین چینل کی آپ کو رپورٹ بتا رہا ہوں، انہوں نے کہا جی کہ آپ سب مل کے ایران کے اوپر حملہ کریں، اور مڈل ایسٹ والے تو ویسے ہی تیار بیٹھے ہیں، وہ تو چاہتے ہیں مڈل ایسٹ والے کہ یا امریکہ ہماری طرف سے لڑے یا پاکستان لڑے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہنود و یہود کی سازش ہے نا وہ مکمل ہو رہی ہے، بالکل مکمل ہو رہی ہے، اور یہ انڈین چینل کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے یہ غلطی کی ہے۔ آپ یقین کریں یہ اتنی بڑی غلطی ہے اگر یہ بات سچ ہے کہ جناب یہ جوابی حملے کر رہے ہیں، تو یہ 5 سال تک 10 سال تک یہ عرب جو ملک ہیں یہ باہر نہیں نکل سکیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ یہ جو عرب ملک ہے نا یہ اپنی معیشت سے باہر نہیں نکل سکیں گے، اور یہ زیرو پہ چلے جائیں گے، یہ اسی دور میں چلے جائیں گے کہ جب یہ موم بتی جلا کے بینک میں اپنا حساب کتاب کرتے تھے، یہ اس دور میں چلے جائیں گے۔ اتنی بڑی یہ سازش جو ہے اسرائیل کی ہے، اور یہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ یہ اسرائیل کی سازش ہے کہ اسلامی ملک بھی ایران کے اوپر حملہ کر دے، ٹھیک ہے؟ اور اسرائیل بھی یہی چاہتا ہے۔ افسوس ہے سر جی، آئے ہائے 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 ہائے، کیا کریں ہم ان عربی ملکوں کا ہم کیا کریں؟ آخر میں جو اسرائیل ہے نا، جیسے اس نے بیت المقدس پہ قبضہ کیا ہوا ہے نا، اس کا پلان یہی ہے۔ گریٹر اسرائیل کا پلان کیا ہے؟ گریٹر اسرائیل کا پلان یہی ہے کہ وہ سارے مڈل ایسٹ کے خانہ کعبہ سمیت نعوذ باللہ وہ قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ یہ آپ ذہن میں بٹھا لیں، وہ یہ ان عربیوں کی ترقی سے بھی خائف ہیں، اور یہ استعمال ہو رہے ہیں۔ ان کو کتنا لوگ کہہ رہے ہیں، ہر بندہ کہہ رہا ہے، بچہ کہہ رہا ہے کہ جناب آپ اڈے واپس کر دو، لیکن یہ نہیں سر جی، یہ نہیں سمجھو گے، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے دنیا والو، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ اس وقت یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اچھا جی، ایران جو ہے وہ خامنائی کی وفات کے بعد بھی اس نے بڑے حملے کیے ہیں، لیکن اب جو کٹھی 3 شہادتیں اور آئی ہیں، اسماعیل خطیب کی، لاریجانی کی اور سلیمانی کی، تو اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب علی وہ شدید غصے میں ہے، اور وہ اتنے حملے کر رہا ہے کہ جتنا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس لیے اس نے تیل کے کنووں پہ بھی جوابی حملے کر رہا ہے، لیکن ابھی بھی جوابی کر رہا ہے، اور اب جو اس نے نئے میزائل وہ متعارف کروا رہا ہے۔ اچھا، اس میں سر جی ابھی میں ایک اور کسی ویلاگر کا، ہمارے اینکر کا، جو ٹی وی اینکر ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب امریکہ نے کہا ہے کہ ہمیں پاکستان کے ایٹم بم سے بھی خطرہ ہے، تو وہ میرا خیال ہے چاہتا ہے کہ ایران کے ساتھ ہی امریکہ کو، پاکستان کو بھی لپیٹ دیا جائے۔ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہم ایٹمی بم ہیں تو یہ پھر جب سازشیں آتی ہیں نا، پھر یہ ایٹمی بم بھی کوئی پیچھے نہیں کام کر سکتے۔ انہوں نے رجیم چینج کرنی ہوتی ہے، اور رجیم چینج کرنے کے یہاں پہ حالات ہیں۔ ایران میں پہلے تھے، جب یہ خامنائی اور یہ سارے شہید ہوئے تو وہ ایرانی اب متحد ہو گئے ہیں، لیکن پاکستان میں یہ اگر کوئی کہہ دے امریکہ کہ یار رجیم چینج کرنا ہے اور اس کے لیے لوگ نکلیں، تو کے پی کے سے کافی لوگ نکل آئیں گے، میں صحیح کہہ رہا ہوں نا، ادھر رجیم چینج ہو سکتا ہے۔ لہٰذا وہ تو بڑی اہم خبر کے طور پہ دے رہا تھا کہ جناب یہ پاکستان کے ایٹم بم سے بھی وہ کہتے ہیں جی ہمیں خطرہ ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے پاس ایسے میزائل ہو سکتے ہیں جو امریکہ تک مار کریں۔ تو ایران کا کیا قصور ہے؟ یہی قصور ہے نا کہ وہ ایٹم بم نہ بنائے، وہ دور مار کرنے والے میزائل نہ بنائے۔ اور ایران نے کسی کو کیا کہا ہے بھائی؟ ایران نے تو کسی کو کچھ نہیں کہا، نہ اسے عربی ملکوں کے اوپر کبھی ہائے ہوئی کہا ہے، کوئی حملہ کیا ہے، نہ کبھی پڑوسی ملک چین کے ساتھ، روس کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ۔ ایران تو بالکل بے ضرر تھا،
وہ تو پابندیوں میں جی رہا تھا بس، یہ اس کا صورتحال تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب علی صورتحال ہے۔ فی الحال تو جناب 20ویں روز بھی الحمدللہ ایران چھایا ہوا ہے پاکستان کو، اور جو عربی ممالک ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، خدا کے لیے ان کو جناب ایران کا ساتھ دینا چاہیے، یا کم از کم غیر جانبدار ہی ہو جاؤ، اڈے ہی واپس کر دو۔ لیکن نہیں سر جی، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ تیلی برادران ہیں، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، ہمت والا تیل نہیں ہے۔ بزدلی والا تیل تو بہت ہے، ہمت والا تیل نہیں ہے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ آگے آپ کو بتا دیں گے ابھی کہ جناب چاند نظر آیا ہے یا نہیں آیا، تو جو بھی صورتحال ہوگی بتائیں گے۔ پوری پاکستان میں بادل چھائے ہوئے ہیں، چاند کدھر نظر آئے گا۔